اپنی ہی کتاب سے ایک کلام جو اب تک میں نے شاید کہیں نہیں پڑھا ہے، پہلی مرتبہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، گیت کی شکل میں ہے یہ منقبت یا کلام۔ ایک لفظ ماں ماں، اس کو ذہن میں رکھیں، ایک ماں میں اتنا پیار ہوتا ہے جس کا کوئی شمار نہیں۔ یہاں دو ماں ماں ہے، اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے مطلب ملاحظہ فرمائیں۔ ماما میں ہے دو ماں جیسا پیار، کیا کہنے ہیں، ماما میں ہے دو ماں جیسا پیار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ماما میں ہے دو ماں جیسا پیار، ملت کے محسن چھوٹے سرکار، ملت کے محسن وہ چھوٹے سرکار، ملت کے محسن وہ چھوٹے سرکار، یہ خانقاہ اب ہے آباد تم سے، ہم کو ملا لطف بغداد تم سے، خانقاہ اب ہے آباد تم سے، ہم کو ملا لطف بغداد تم سے، لگتا ہے غوث اعظم کا دیا، لگتا ہے غوث اعظم کا دیار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ماما میں ہے دو ماں جیسا پیار، ملت کے محسن وہ چھوٹے سرکار۔ اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں، خدمت انسان میں کاٹی عمر ساری، بے شک خدمت انسان میں کاٹی عمر ساری، فکر ترقی تھی ان کو ہماری، خدمت انسان میں کاٹی عمر ساری، فکر ترقی تھی ان کو ہماری، آئے بن کے رحمت، آئے بن کے رحمت پروردگار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ماما میں ہے دو ماں جیسا پیار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار۔ اور ایک بند پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، ان میں نہ فتنہ ہے نہ ہے جہالت، ان میں نہ فتنہ ہے نہ ہے جہالت، نہ بھید بھاؤ ہے اور نہ ہی نفرت، ان میں نہ فتنہ ہے نہ ہے جہالت، نہ بھید بھاؤ ہے اور نہ ہی نفرت، جیسا روپ ان کا جیسا روپ ان کا، جیسا روپ ان کا ویسا کردار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ماما میں ہے تو ماں جیسا پیار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار۔ اور آخری بند، ان کی ادا میں ادائے دستگیری، ان کی ادا میں ادائے دستگیری، خون
میں شامل ہے روشن ضمیری، ان کی ادا میں ادائے دستگیری، خون میں شامل ہے روشن ضمیری، بیٹے غوث کے ہیں وہ، بیٹے غوث کے ہیں وہاں، بیٹے غوث کے ہیں پیرے باوقار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، بیٹے غوث کے ہیں پیرے باوقار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ماما میں دو ماؤں جیسا پیار، ملت کے محسن وہ چھوٹے سرکار، اور مقدم لہجہ فرمائے ہمیں وہ شرف حاصل ہے، ہمیں کچھ وقت گزارنے کو ملا ہے اپنے آقا کے قدموں میں بیٹھ کر۔ میں نے ایک مطلب کہا تھا کہ لمحات کچھ گزارے ہیں کامل ولی کے ساتھ، لمحات کچھ گزارے ہیں کامل ولی کے ساتھ، جینا سکھا گئے ہمیں زندہ دلی کے ساتھ۔ اس مطلب کو نگاہوں میں رکھیں اور مقتدا ملاحظہ فرمائیں کہ صحبت میں اپنی شفق جو بٹھائے، صحبت میں اپنی شفق جو بٹھائے، جینے کا ہم کو سلیقہ سکھائے، صحبت میں اپنی شفق جو بٹھائے، جینے کا ہم کو سلیقہ سکھائے، ہم پہ ان کا احسان، ہم پہ ان کا احسان، ہم پہ ان کا احسان ہے بے شمار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ہم پہ ان کا احسان ہے بے شمار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار، ماما میں ہے دو ماؤں جیسا پیار، ملت کے محسن ہیں چھوٹے سرکار۔ بہت اچھے، یہ تھے عالی جناب۔